یسوع ایک دن گھر سے نکل کر سمندر کے کنارے جا بیٹھے۔ ان کے آس پاس اتنا مجمع جمع ہو گیا کہ وہ کشتی پر سوار ہو گئے اور سارا مجمع ساحل پر ہی رہ گیا۔ انہوں نے تمثیلوں کے ذریعے بہت سی باتوں کی تعلیم انہیں دی۔ انہوں نے کہا، سنو، ایک بیج بونے والا بیج بونے نکلا۔ بوتے بوتے کچھ بیج راستے کے کنارے گرے اور پرندوں نے آ کر انہیں چگ لیا۔ کچھ بیج پتھریلی زمین پر گرے جہاں انہیں زیادہ مٹی نہیں ملی۔ وہ جلد ہی اگ آئے کیونکہ ان کی مٹی گہری نہیں تھی۔ سورج ابھرنے پر وہ جھلس گئے اور جڑ نہ ہونے کی وجہ سے وہ خشک ہو گئے۔ کچھ بیج کانٹوں میں گرے اور کانٹوں نے بڑھ کر انہیں دبا دیا۔ لیکن کچھ بیج اچھی اور زرخیز زمین پر گرے اور پھل لائے، کوئی 100 گنا، کوئی 60 گنا اور کوئی 30 گنا۔ جس کے کان ہو وہ سن لے۔ اب آپ لوگ بونے والے کی تمثیل سنیے۔ اگر کوئی خدا کا قول سنتا ہے لیکن سمجھتا نہیں، تب اس کے دل میں جو بویا گیا ہے اسے شیطان آ کر لے جاتا ہے۔ یہ وہ ہے جو راستے کے کنارے بویا گیا تھا۔ جو پتھریلی زمین میں بویا گیا ہے یہ وہ ہے جو قول سنتے ہی خوشی سے اپنا لیتا ہے، لیکن اس میں جڑ نہیں ہے اور وہ چند روز ہی قائم رہتا ہے۔ قول کی وجہ سے مصیبت یا ظلم آ پڑنے پر وہ فوراً پریشان ہو جاتا ہے۔ جو کانٹوں میں بویا گیا ہے یہ وہ ہے جو قول کو سنتا ہے، لیکن دنیا کی فکر اور دولت کی لالچ قول کو دبا دیتی ہے اور وہ ناکام ہو جاتا ہے۔ لیکن جو زرخیز زمین میں بویا گیا ہے یہ وہ ہے جو قول سنتا، سمجھتا اور پھل لاتا ہے، کوئی 100 گنا، کوئی 60 گنا اور کوئی 30 گنا۔